अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आप मेरा चैनल देख रहे हैं इनोवेटर पाकिस्तान। आज आपके सामने फिर वही बात बतानी थी आपको कि जनाब ड्राई फ्रूट का काम करें, ये बेहतरीन काम है। और अब तो इतना ये फैल गया है कि हर ज़िले में 4-5 मैन्युफैक्चरर भी बन गए हैं और ख़रीदने वाले भी पैदा हो गए हैं और सारा कुछ हो गया है। मैंने ये पैकिंग इसकी सिलेक्ट की हुई है, ये देखें। तो ये मैंगो ड्राई है, बहुत बड़ा आर्डर हमारे पास है। लेकिन आप किस इलाके में हैं, पहले अपना इलाका बताएंगे, फिर मैं आपको ऑर्डर दूंगा। खुश खबरी 2 रोज़ा ट्रेनिंग। पहली ट्रेनिंग डीएपी खाद बनाने का तरीका। दूसरी ट्रेनिंग किंग कॉन्ग को काश्त करने का तरीका। तीसरी फिंगर ग्रीप्स की काश्त का तरीका। फीस 6,000 रुपए। ट्रेनिंग 12 बजे के बाद शुरू होगी। रहाइश मुफ्त होगी। ट्रेनिंग की तारीख 14, 15 और 16 अगस्त। बर्मकाम पत्रियाटा मरी। हमारा राबिता नंबर है 0300 400 पूरा 9799। मजीद इन नंबरों पर भी राबिता कर सकते हैं। वजह ये है कि कुछ इलाकों में मैंगो बहुत महंगा है। मसलन अगर आप मुजफ्फराबाद में हैं या आप रावलपिंडी में हैं तो आम के बागात हैं ही नहीं। तो ऐसी सूरत में आप आम ना करें, क्योंकि वहाँ पे आम महंगा है, यानी 250 पौने 300 रुपए किलो चौंसा बिक रहा है। जबकि सिंध के इलाके मीरपुर ख़ास, मुजफ्फरगढ़, मुल्तान, रहीम यार ख़ान, इन इलाकों के लोगों को, या बहावलपुर, तो ये इनको आम बहुत सस्ता मिल रहा है। मंडियों में आम का रेट जो है वो 80 से 100 रुपये है। वहाँ के लोग इसको जितना ड्राई कर लेंगे हम ख़रीद लेंगे। इसका जो रेट है अब 2400 रुपये किलो है, यानी 2400 रुपये में आपका आम हम ख़रीद सकते हैं। लेकिन पैकिंग करके देनी होगी इस तरह की। ये पैकिंग कोई इतनी महंगी नहीं है। और ये एयर लॉक है, इसमें से ना मॉइस्चर जा सकता है, ना अंदर से निकल सकता है, ना बाहर से अंदर जा सकता है। और यहाँ से इसका ये नज़र भी आता है प्रोडक्ट कैसा है, कलर क्या है, ये वो। दूसरा काम इस वक्त करने वाला है प्याज खुश्क करने का। डिहाइड्रेटर हमारे पास हैं, आप डिहाइड्रेटर लेके तो प्याज खुश्क कर लें। प्याज खुश्क क्यों कर लें? इस वजह से कि इस वक्त बरसात है, बलूचिस्तान का प्याज आया हुआ है। बलूचिस्तान का प्याज ज़्यादा से ज़्यादा 10-12 दिन निकालता है, उसके बाद ख़राब हो जाता है। तो उसको ख़राब होने से बचाने के लिए डिहाइड्रेशन करना बेहतरीन काम है। और प्याज पूरा साल बिकता है, इस पर कभी ज़वाल नहीं आता। और मैंने आपको पिछले दिनों ये भी बताया था कि जनाब आप टमाटर कर लें, लेकिन आपने मेरी बात पे, कुछ लोगों ने तो गौर किया और टमाटर खुश किया, लेकिन ज़्यादातर लोगों ने उस पर अमल नहीं किया। अब टमाटर का रेट लाहौर में, ताज़ा टमाटर का रेट 600 रुपये किलो है। और हमारे पास अब सारा जितना लोगों ने बना के हमें दिया था वो सारा बिक गया। अब हम लोगों से पूछ रहे हैं, भाई आपके पास टमाटर है, आपके पास है, आपके पास है? किसी के पास टमाटर खुश्क नहीं है। और होटल वालों की ऑर्डर पे ऑर्डर आ रहे हैं कि जनाब टमाटर का पाउडर दे दें। तो ऐसे काम जो हैं, असल में हमारी कौम जो है वो जल्दबाज है, जल्दबाज भी है और कीना परवर भी है। जल्दबाज इसलिए कि जनाब ये कहते हैं कि आज टमाटर खुश्क हो तो शाम को हमें पैसे मिल जाएं, जबकि पैसे नफ़ा ज़्यादा उस वक्त आता है जब आप 1 या 2 मिनट ठहर के बेचें। मैंने हर वीडियो में आपको बताया है कि आज जो चीज़ खुश्क करेंगे, सब्जियों को खुश्क करने का बेसिक असूल ही यही है। आज जो खुश्क करेंगे वो 2 महीने बाद बहुत अप रेट पे बेचेंगे। 2 महीने पहले टमाटर का रेट कितना था? 50 रुपये किलो, और आज 600 रुपये किलो है। ताज़ा टमाटर की बात कर रहे हैं। तो 3 माह पहले टमाटर कितने का था? 25 रुपये किलो, 20 रुपये किलो, और रुल रहा था, कोई ख़रीदार नहीं था, और अब मिल नहीं रहा। अब ढूंढते फिरते हैं टमाटर है कहाँ पे। तो ये चीज़ें क्यों हो रही हैं ऐसे कि एकदम से अप और एकदम से डाउन? वजह ये है कि आप इस तरह के काम नहीं करते कि जिससे ये सब्जियों को महफूज किया जा सके। तो आप जब महफूज करेंगे तो वही टमाटर जो 20 रुपये किलो वाला खुश्क किया होगा, तो अब उसकी जो है आमदन का टाइम है, और अब उसको आप 2000-2500 रुपये किलो पाउडर बेच सकते हैं, जो कि आपको 500-600 रुपये में उस वक्त पड़ रहा था। तो 500-600 लागत हो अगर,
اور 2,500 روپے کلو بکے تو اور کیا چاہیے آپ کو. تو لیکن بات یہ ہے کہ میری باتیں سن لیتے ہیں لیکن سر سے گزر جاتی ہیں اور کوئی اس پہ عمل نہیں کرتا. ساری میری مائیں بہنیں جو ہیں وہ پھر آ کے یہی کہتے ہیں گھر میں بیٹھے کو کام دیتے. یہ گھر میں بیٹھے والا کام ہی تو دیا تھا لیکن آپ نے کیا ہی نہیں. بندہ کیا کرے. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ آپ اس میں ہم نے ایک اناؤنسمنٹ کی تھی کہ جی ایک ٹریننگ پروگرام ہم کر رہے ہیں, شاید اس کے اندر بھی اس کی ویڈیو ڈالیں. تو میرے بھائی 6,000 روپے تو ہم ٹوٹل لے رہے ہیں. 3 دن کی ٹریننگ ہے. آپ نے 12 بجے ٹریننگ شروع ہو جانی ہے جمعے کو 14 اگست کو 12 بجے اور اتوار کو 12 بجے ختم ہو جائے گی. تو آپ یہ دیکھیں کہ 3 دن کی رہائش, آپ کو وہاں پہ ٹھہرانا, پانی کا خرچہ, بجلی کا خرچہ, باقی دیگر اخراجات, چائے یہ وہ سارا کچھ. تو آپ مری میں تو ایک رات کوئی نہیں ٹھہراتا, 15,000 سے کم پہ ہوٹل کوئی نہیں دیتا. تو آپ کو صرف 6,000 میں یہ اپرچونٹی مل رہی ہے. ویسے تو کسان وہاں نہیں جا پاتے, تو چلیں اسی بہانے وہ گھوم پھر بھی آئیں, ٹریننگ بھی لے لیں, بیج بھی لے لیں اور وہاں سے باقی جو اگلی اپرچونٹیز ہیں وہ بھی وہاں سے ان کو معلومات مل جائیں گی. تو اس میں شرکت ضرور کریں. 6,000 کوئی بڑی رقم نہیں ہے. لاہور سے, فیصل آباد سے ہر گھنٹے بعد بسیں جاتی ہیں. پنڈی سے گرین بس چلا دی ہے گورنمنٹ نے, جو کہ 20 روپے میں آپ کو ہمارے دروازے پہ اتارتی ہے. جہاں پہ ہمارا فارم ہاؤس ہے اس کے دروازے پہ اتارتی ہے. تو اتنی اچھی اپرچونٹی ہے, آپ ضرور اویل کیجیے گا. ہاں اگر آپ کے پاس 6,000 بھی نہیں ہے تو پھر آپ نہ آئیں, پھر آپ نہیں رہیں, زیادہ بہتر ہے. اچھا جی, اب یہ تھا آج کا ٹاپک. تو اب آپ نے کون کون سے پروجیکٹ کرنے ہیں اس وقت؟ پیاز اور مینگو. آگے خوبانی کا کریں گے لیکن فی الحال خوبانی مہنگی ہے, سستی ہونے دیں پھر کریں گے. لیکن وہ لوگ جو گلگت میں رہتے ہیں, ہنزا میں رہتے ہیں یا شمالی علاقہ جات میں, وہاں خوبانی کے بہت زیادہ درخت ہیں. یعنی ایون وہاں پہ جگہ نہیں ملتی کہ پاؤں اوپر. میں ایک دفعہ گیا کیلاش, وادی کیلاش, تو اتنی خوبانی گری ہوئی تھی کہ دل نہیں کرتا تھا کہ اوپر پاؤں رکھ کے جائیں, لیکن خالی جگہ ہی کوئی نہیں تھی. تو وہ لوگ اس کو ڈرائی کر لیں. یہ ڈی ہائیڈریٹر لے کے, یہ گیس پہ بھی چلتا ہے, سولر پہ بھی چلتا ہے اور بجلی پہ بھی چلتا ہے. تو اس کو لے کے وہاں اس کو خشک کر کے ادھر بھیجیں, میرے پاس بھیج دیں. تو یہ ایک زبردست اپرچونٹی ہے. اس کے علاوہ ایک اور ٹاپک بھی آپ سے ڈسکس کرنا تھا. یہ ہے ان کسانوں کے لیے جو نرسری بناتے ہیں. تو پام سیڈ ہمارے پاس اویلیبل ہے, لیکن یہ زیادہ تر سندھ کے لوگوں کے لیے زیادہ اٹریکشن ہے اس میں, کیونکہ ان کا موسم اس کے لیے بہت فیوریبل ہے. پام آئل آپ نے سنا ہوگا ملیشیا میں بہت زیادہ, پاکستان $5.5 بلین کا پام آئل امپورٹ کرتا ہے. تو یہ جو پام آئل ہے یہ ملیشیا سے آتا ہے, لیکن میں نے بیج کچھ منگوانے کا سوچا ہے کہ میں سندھ کے کسانوں کو دوں اور ان کو ٹریننگ دوں کہ اس کو اگانا کیسے ہے. لیکن اگانے سے زیادہ بہتر ہے کہ نرسری والے اس کو اگائیں. اس کے اگانے کا طریقہ بڑا خاص ہوتا ہے. یعنی پہلے آپ نے اس کو بھگو کے رکھنا ہوتا ہے, اور بھگونا بھی کتنی ٹیمپریچر پہ, 35 ڈگری نیم گرم پانی میں آپ نے بھگو کے رکھنا ہے 1 ہفتہ. پھر اس کو آپ نے اس میں سے نکال کے تو گرم آب و ہوا میں کتنے ٹیمپریچر پہ, 40 ڈگری پہ 1 مہینہ رکھنا ہے. پھر اس کے بعد دوبارہ اس کو بھگونا ہے اور پھر بونا ہے. تو یہ سارے کام شاید کسان ہمارے اتنے محنت کش نہیں ہیں. تو نرسری والے جو ہیں ان کا پروفیشن ہے, تو وہ اس کو اگا کے نرسری بنا کے, پودے بنا کے, پنیری بنا کے کسانوں کو دیں, تو ہمارے یہ آئل کے مسائل بھی حل ہو سکتے ہیں. ایک درخت پہ تقریباً 200 کلو بیج حاصل ہوتا ہے. یعنی آئل کے لیے جب پھل توڑا جاتا ہے تو 200 کلو ایک درخت سے آتا ہے, اور 1 ایکڑ میں تقریباً 60 سے 70 درخت لگتے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ 12,000 کلو یہ بیج, آئل والا بیج 1 ایکڑ سے آپ کو حاصل ہو جاتا ہے. اور اس میں تیل بہت زیادہ ہوتا ہے. اس کے اوپر جو کرنل ہے یا چھلکا ہے یا پلپ ہے, اس میں بھی تیل ہوتا ہے, اس میں ریڈ آئل ہوتا ہے. اور اندر جو بیج ہوتا ہے اس میں بھی تیل ہوتا ہے جو کہ یلو آئل ہوتا ہے. تو یہ دونوں کام آپ کر سکتے ہیں. آج کا ٹاپک بس اتنا ہی تھا. یہ ایک جنرل نالج دینی تھی آپ کو, اور آپ سے گزارش کرنی تھی کہ اس طرح کے کام کریں جو پہلے یہاں نہیں ہو رہے, اور ان پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے.
ہاں پام آئل کا کام لمبا ضرور ہے، لیکن ایک دفعہ لگ گیا تو 35-40 سال تک اس نے پھل دیتے رہنا ہے اور آپ کی آمدن آتی رہے گی۔ تو اب مرضی آپ کی ہے، جو ینگ لوگ ہیں وہ تو خاص طور پہ اس کو لگائیں، ینگ کسان جو کسانوں کے بچے ہیں وہ اس پہ کام کریں تو ان کی ہمیشہ کے لیے ایک اچھا روزگار بن سکتا ہے اور ملک کا بھی بھلا ہو سکتا ہے۔ ہاں جو میرے جیسے لوگ ہیں جو عمر کا زیادہ حصہ گزار چکے ہیں، جب تک اس کا پھل آئے گا ہو سکتا ہے آدھے ہوں اور آدھے نہ ہوں، تو لیکن پھر بھی میں اس لیے کروا رہا ہوں کہ چلیں میں نہ صحیح کوئی اور سے تو کسی کا تو بھلا ہو۔ تو میری آج کی ویڈیو بس اتنی ہے، اور رابطے کے لیے یا معلومات لینے کے لیے یا کینگ کونگ کا بیج لینے کے لیے آپ اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں 0300400979 اور دوسرا نمبر ہے 034614520405۔ یہ دو نمبر ہیں، کراچی کا نمبر بھی لے لیں 031324254004۔ اللہ حافظ۔